अस्सलामुअलैकुम एंड गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। सॉरी, गले में उधरा किचकिच हो गई है। मियाँ असलम साहब की गाड़ी में बैठे हैं, एसी बड़ा काम कर रहा है, तो इसलिए जो है ना वो गले में किचकिच हो रही है। अच्छा जी, मुबारक सर जी। आज तो इंडिया का जर्नल मान रहे हैं कि साढ़े जहाज डिगे ने। कहते कितने डिगे ने ए अहम नहीं, क्यों डिगे ने ए अहम है, तो हमने अपनी इस्लाह कर ली है। ना ना ना, सोचना भी नहीं। अगली दफा आवांगे तो जरा नवे तरीके ना लावांगे। हर दफा एक तरीका थोड़ा ही इस्तेमाल करना है कि साइबर हमला करके तो आपको हमने हाथ पांव बांध दिए। अब अगली दफा और हिसाब होगा जनाब। ये पाक फौज है, ये पाक फौज है, ये मामूली बात नहीं है। तो अनिल चौहान ने जी आज अपनी शिकस्त मान ली है। कल सवामी ने मानी थी, साबका वजीर ने, और आज मौजूदा जर्नल है आर्मी का ये अनिल चौहान, उसने मान लिया है कि जनाब यारी जहाज डिगे ने और साढ़े कितने डिगे ने ए नहीं दस दे। मैंने तो सर एक वीडियो में ये भी तय किया था। मियाँ असलम साहब, आपसे भी हमने गुफ्तगू करनी है अभी थोड़ी देर तक, आप गाड़ी चला रहे हैं। जो हमने इनका ऊधमपुर में हमला किया था, जहाँ ब्राह्मूस और वो सारे मिसाइल थे इनके, वहाँ पे इनके 17 जहाज जो है ना, मैंने पहले दिन ही बताया था कि इनके तबाह हुए हैं खड़े खड़े। उसका भी ये नहीं बताते, इसलिए भी ये तादादें नहीं बता रहे। तो बहरहाल अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को इतनी बड़ी कामयाबी मिली है, इतने बड़े दुश्मन को हमने शिकस्त दी है, जेर किया है, और हमारे मुल्क में यूथ ही ये बहस कर रहे हैं कि जनाब फील्ड मार्शल का उधर ठीक है या नहीं, ठीक है या नहीं। जाओ फिर मोदी नू दे दो फील्ड मार्शल, या तुहानू दे दईए। बड़े बड़े वकील और बड़े बड़े लोग जनाब कह रहे हैं कि फील्ड मार्शल का ओहदा जो है ना वो ठीक नहीं है। ये नहीं, अफसोस हो रहा है कि पाकिस्तान क्यों जीता है, अफसोस हो रहा है इन्हें। बहरहाल ये बात है। तो ये तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो कि जनाब अली हमें आज इंडिया जो है ना वो मान रहा है कि शिकस्त हुई है। अब आगे आए जी। अभी इमरान खान का आज तोशाखाना 2 केस लगा हुआ था। हाले तो बड़े बच्चे तोशाखाना 3 भी आना है। तो 2 है ना, 3 भी आना है। ए थोड़ा जड़ा मॉन्यूमेंटल है ना, या ऐसी मैं तो उसको प्यार से मॉन्यूमेंटल कहता हूँ, ये बाहर नहीं निकलने लगा 2034 तक। नोट कर ले, इसके इतने गुनाह हैं, इसने नौजवान नस्ल खराब की है, इसने जनाब अली इखलाकियात तबाह की हैं। इद्दत में मुद्दत की शादी की बात करो ना, कहते एडा मामूली केस तुसी उछाल रहे हो। जालमो, एक वजीर आजम हो और वो इतने बड़े लीडर हो और किसी पार्टी का चेयरमैन हो, और वो इद्दत में मुद्दत की निकाह कर ले और उसको पीर नहीं कहे कि जनाब इद्दत के अंदर ही निकाह करोगे तो इसका जादू का असर करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। लानत है तुम्हारे ऊपर ये बातें सोचने वाले। तुम कहते हो कि ये बातें क्यों आप करते हैं। ये इखलाकियात तबाह किए हैं इमरान खान ने नौजवान नस्ल को। आज देखें, हम इंडिया पाकिस्तान का मुकाबला कर रहे हैं तो इनके जो मानने वाले हैं वो इंडिया की हिमायत कर रहे हैं। नहीं जी नहीं, उन्होंने एडी शिकस्त नहीं हुई। ओ ये फील्ड मार्शल ठीक नहीं है जी, ये यार फलाना ठीक नहीं। ये बहाने हैं, इनको शर्म आनी चाहिए बिल्कुल। तो मैं आखिर में मियाँ असलम साहब से भी थोड़े से पॉइंट लूँगा। तो आज इमरान खान ने जेल से जनाब बताया है कि अब मैं एहतजाज के लिए बाहर निकले, मैं जेल से खुद लीड करूँगा। हाय असद के जाऊँ, पहले कौन लीड कर रहे असी, हुण ना अमीन गंडापुरी ते एतबार है ना अपनी बाजी अलीमा ते एतबार है। अलीमा कहती है कुछ लो कुछ दो। मैंने कहा अलीमा दे कोल देने वास्ते है कि भाई मियाँ साहब देखो, इमरान के पास देने के लिए क्या है। हुकूमत के पास तो है ना कि हुकूमत इमरान को छोड़े, कुछ लो और कुछ दो। मियाँ साहब इधर जो है ना वो इशारा रुक रहा है, तो आपसे थोड़ी सी मैं करूँगा, तो आप गुफ्तगू करें। ये जो कह रहे हैं कुछ लो और दो, इनके पास देने और लेने के लिए क्या है जी। हुकूमत के पास तो बड़ी चीज़ें हैं, आप बताएं मियाँ साहब। देखिए जी मलिक साहब, बेसिकली तो लेने देने का मामला जो होता है ना वो अहले इक़्तिदार के पास होता है, हाँ, के पास होता है जी। वो कुछ ना कुछ बेनिफिट एक्सटेंड कर सकते हैं, कुछ बेनिफिट दे सकते हैं, कुछ बेनिफिट ले सकते हैं। लेकिन जब इनके पास तो अभी गवर्नमेंट नहीं है, अपोजिशन में है,
وہ آج کل مشکل میں ہے، ان کے اوپر کلاؤڈی ویدر ہے، ان حالات میں تو وہ کچھ بھی نہیں کسی کو دے سکتے۔ اب تو یہ ہے کہ اگر کسی کو حوصلہ بھی دے دیں تو بڑی بات ہے، وہ اب حوصلہ دینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ بیسیکلی میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو بہت بڑا موقع ملا تھا جو اس نے ہاتھ سے گنوا دیا ہے۔ یہ فرسٹ ٹائم ہوا تھا پاکستان میں کہ جتنی بھی یوتھ جنریشن ہے، جتنی بھی ینگ لڑکے لڑکیاں ہیں، بی اے پی لڑکے لڑکیاں ہیں، خواتین ہیں، وہ ایکٹیو ہو گئے تھے سیاست میں۔ لیکن ان کا ایک پہلو یہ ہے کہ ان کو رانگلی نیگیٹیولی ایکٹیو کیا گیا ہے، بجائے وہ پازیٹیولی ایکٹیو ہوتے وہ انہوں نے قوم کا اخلاق کردار برباد کر دیا ہے، جس سے لوگوں کے اندر ایک مایوسی پھیلی ہے، اس کو بہتری کا رزلٹ نہیں آیا۔ جی تو میں سمجھتا ہوں کہ اس حالات میں دینے والی بات تو کوئی نہیں ہے، شاید وہ یہ امید رکھتے ہیں، لیکن جس کا امکان بہت کم ہے کہ یہ کچھ کر سکیں گے۔ ٹھیک، تو لہٰذا تھینک یو جو میاں صاحب، آپ بھی چلا رہے ہیں اس لیے میں نے آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لیا۔ بہرحال یہ جو باتیں آپ سن رہے ہیں نا، تو یہ میاں صاحب غیر سیاسی ہیں، میاں صاحب غیر سیاسی ہیں، میں نون لیگ کا ہوں لیکن میاں صاحب غیر سیاسی ہیں، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں۔ اور آج میاں صاحب نے ہمیں بڑی اچھی خوبصورت کافی بھی پلائی ہے، وہ بھی اینڈ پہ آپ کو ہم دکھاتے ہیں۔ تو بہرحال یہ بات انہوں نے بہت اچھی کی ہے کہ حکومت کے پاس تو دینے کے لیے بہت کچھ ہے، اور جو عمران خان کی پارٹی ہے وہ صرف حوصلہ ہی دے سکتی ہے اور وہ حوصلہ بھی نہیں دے رہی۔ مزے کی بات ہے کہ وہ حوصلہ بھی نہیں دے رہی۔ تو ہم جناب یہ ہائی کورٹ پہنچ چکے ہیں، میں باہر بھی میاں صاحب سے تھوڑا سا ایک گفتگو کرنا چاہتا ہوں ہلکی سی، اور یہ دیکھیں یہ ہم ہائی کورٹ آ گئے ہیں، اور یہ میاں صاحب آ رہے ہیں باہر سے۔ میاں صاحب آ جائیں سر جی، آج موسم بہت اچھا ہے۔ تو میاں صاحب آپ بہت مصروف وکیل ہیں ماشاءاللہ، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران جلدی باہر آ جائے گا؟ میں قانونی ویسے پہلو پوچھ رہا ہوں، آپ تو غیر جانبدار ہیں۔ صاحب یہ امکان بھی بہت دور ہے، کیونکہ یہ کہنا یہ بعید القیاس ہے کہ جلدی باہر آ جائے گا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ ابھی دور دور تک امکانات نہیں ہیں، کیونکہ جس قدر مقدمات کی ایک لمبی لائن اس کے خلاف ہے، ایک مقدمہ پھر دوسرا پھر تیسرا، یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ دوسری بات ہے اگر ختم بھی ہو جائے تو یہ خود ہی اور پیدا کروا لیں گے، کیونکہ یہ ماشاءاللہ اپنے لیے مقدمہ خود ہی کریٹ کر لیتے ہیں، تو ان کو کسی کو مقدمے بنانے کی ضرورت کم پڑتی ہے، لیکن یہ خود پیدا کر لیتے ہیں، لہٰذا ان کے جانے کا بھی کوئی امکان نہیں، اپنی زبان دی مٹھاس امکان نہیں ہے، ان کی زبان بہت میٹھی ہے اور بڑی شیرینی ہے۔ تھینک یو جی، تھینک یو سر، یہ ہمیں زیادہ ضرور بتائیں گے۔ تھینک یو۔ لو جی، آج کافی پینے کا بڑا مزہ آ رہا ہے، یہ ہماری کیپچینو ہے، یہ سینڈوچ ہے جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ ہمارے دوست بیٹھے ہیں، اور یہ ہیں جناب میاں اسلم صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم سر۔ سر کیسے ہیں؟ فائن سر۔ فائن۔ میاں صاحب ہم جی اسلامیہ کالج سول لائن کے کٹھے اسٹوڈنٹ ہیں، کٹھے پڑھتے تھے، کٹھے رہتے تھے ماشاءاللہ، اور اب یہ بہت سینئر ایڈوکیٹ ہیں اور ہمارے ہائی کورٹ کے نیب صدر بھی رہے ہیں ماشاءاللہ۔ میاں صاحب آج مزہ آ رہا ہے نا کافی پینے کا؟ مزہ آ رہا ہے؟ اچھا، تو یہ جو ہمارے فیلڈ مارشل بنے ہیں سید حافظ عاصم منیر صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں؟ دیکھیں، یہ فیلڈ مارشل جو ہے فوج کا ہائیسٹ رینک ہے آن دا بیسس آف دا گڈ اچیومنٹ۔ ہاں جی، اچیومنٹ ان کی ہے، انہوں نے یہ ایک بیٹل جیتی ہے جس میں اپنے دشمن کو نہ کو چنے چبائے ہیں، اس کا برا حال کر دیا ہے، اس کو اتنا پاگل کر دیا ہے کہ دے آر انیبل ٹو انڈرسٹینڈ واٹ ہیز ہیپنڈ۔ ہاں جی، ان حالات میں جو اچیومنٹ ہے اس کا رزلٹ تو ظاہر آنا چاہیے تھا، اگر آرمی چیف کو فیلڈ مارشل نے بنا دیا ہے، دیٹس گڈ۔ اور اس میں سے تو اس کے ساتھ ہم جناب ظہیر احمد صدیقی کو اسلام کرتے ہیں کہ انہوں نے گڈ اسٹریٹجی نے ہماری عزت میں اضافہ کیا ہے، اور پوری دنیا میں اس پاکستان کا طوطی بولتا ہے، تو لہٰذا ہم تینوں مسلح افواج کے سربراہان کو اسلام پیش کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں، اللہ ان پہ اپنی رحمت کرے، انہوں نے ملک کی عزت آنے میں بڑا اضافہ کیا ہے اور دشمن کے دانت پھٹے کیے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، آپ نے بہت اچھے خیالات میاں صاحب کے سنے ہیں، تو ہمارے بھی یہی خیالات ہیں، تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔